Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kalamihi al-majid wa rattilil qur'ana tartila. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. سامین و ناظرین اللہ رب العزت کی دی ہوئی توفیق سے ہم اپنے پروگرام قرآن و مجید سیکھیے میں حاضر ہیں اور دعا کے ساتھ حاضر ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں قرآن و مجید کی برکات کو حاصل کرنے اس کو سیکھنے پھر اس کی توسل سے اللہ رب العزت ہماری دنیا و آخرت میں نجات کا ذریعہ عطا فرمائے ماشاءاللہ جو بھی ناظرین کرام آپ شامل ہوتے ہیں اس پروگرام میں اور ہم مل جل کر اس پروگرام کی برکات حاصل کرتے ہیں اور ہمارا وسیلہ ہے اسلام چینل اردو اس کے ذریعے سے الحمدللہ تعالی اور ان کی ٹیم کے ذریعے سے اللہ تعالی ہمیں یہ نعمت میسر کرتے ہیں اور اس پر شکر ادا کرنا چاہیے شعبان کا مہینہ ہے اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ وَبَلِّغْنَا رَمَضَان کہ یا اللہ ہمارے رجب اور شعبان میں برکتیں عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا تو چونکہ رمضان کی بھی آمد ہے گھروں میں ہم بند ہیں اور اس سے فائدہ کیا ہے کیسے ہم حاصل کر سکتے ہیں ایک تو اپنی حفاظت کریں جسمانی طور پر جسمانی پریپریشن ہو اور اس کے ساتھ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں روحانی پریپریشن بھی ہونی چاہیے اور اس کا سب سے اہم طریقہ اعلیٰ طریقہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے کلام کی تلاوت کی جائے اس کو سیکھا جائے اس کو سمجھا جائے تو یہ جو پروگرام ہے قرآن و مجید سیکھیے یہ اسی نسبت سے الحمدللہ تعالی اس چیز پر پورا اترتا ہے کہ اللہ تعالی نے ہمارے ہاتھوں میں وقت دیا ہے ہمیں صحت دی ہے ہمیں فراغت دی ہے اور بجائے اس کو ہم ضائع کرنے کے الحمدللہ تعالی ہم چاہیے کہ اس سے فائدہ حاصل کریں تو چونکہ یہ پروگرام اسی نسبت سے ہے آج الحمدللہ تعالی ہم جس چیز کی تلاوت سیکھنے جائیں گے بہت سی کالز آئی ہیں ماشاءاللہ ناظرین کرام آپ نے بھی خواہش کی تھی کہ نماز میں سے خصوصی طور پر بہت سوالات آئے تھے دعائے قنوت کے متعلق جو ہم وتروں میں پڑھتے ہیں وتر واجب ہیں عشاء کی نماز میں اور ہم جو دعائے قنوت پڑھتے ہیں وہ انشاءاللہ ہم اس کی تلاوت کریں گے تجوید کے ساتھ اس میں پھر جو رولز آتے ہیں ان رولز کو فالو کرتے ہوئے چونکہ یہ نماز کا حصہ ہے تو اسی لیے ہم ایسے نہیں کر سکتے کہ جس طرح مرضی یہ پڑھ لیں چونکہ قرآن ہے نماز ہے وہ بھی عربی میں ہے قرآن و مجید پورا عربک میں ہے اور اگر اس کی پروناؤنسیشن صحیح نہ کی جائے تو اس سے بندہ ایک تو گناہگار بھی ہو سکتا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نماز بھی باطل ہو سکتی ہیں تو یہ جو دعائیں ہیں خاص طور پر دعائیں قنوت اس کے اگر آپ معنی جانیں اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر یہ جو ساری دعائیں ہیں یہ چھوٹے چھوٹے جملے ہیں اور اتنی پیاری دعائیں ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ان کو سیکھ کر ہمیشہ اس کی بارگاہ میں عرض کریں تو اس دعا کا پہلے تو ہم تجوید سیکھیں گے اور پھر انشاءاللہ جب آپ اس کا ترجمہ دیکھیں تو نماز میں جو ہی آپ کھڑے ہوں آپ دیکھیے گا کہ آپ کو سکون آئے گا آپ کو مزہ آئے گا اللہ رب العزت سے ہم کلام ہونے کا تو انشاءاللہ ہم ساتھ ساتھ اس پر بھی بات کریں گے لیکن آئیے چلتے ہیں آج اس کی تلاوت کی طرف تو انشاءاللہ سکرین پر ہم دکھائیں گے اور آپ اس کو دیکھ کر تو سب سے پہلے سنیں اور بعد میں انشاءاللہ آپ کالز کر کے آپ سنا بھی اس کو سکتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اللہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے اور اس کو ہم نے ہیوی آواز میں پڑھنا ہے موٹی آواز میں اللہ اللہم غنہ آ گیا ان یہاں پر غنہ ہے اور اس کے بعد ہے الف مدہ تو ہم نے پڑھنا ہے اِنَّا اِنَّا ایسے کر کے ہم نے نہیں پڑھنا اس کو
Inna nasta'inuk. यहाँ पर चूंकि ये बड़ी दुआ है तो हम काट काट कर भी इसको पढ़ सकते हैं. हमने इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं नस्ताईनुका, या ऐसे भी पढ़ सकते हैं इन्ना नस्ताईनुक. तो इस पर भी इसका माना मुकम्मल हो जाएगा और इसका मतलब है या अल्लाह हम तुझी से मदद मांगते हैं. नस्ताईनुक व नस्तगफिरुक, और फिर तुझी से माफ़ी मांगते हैं. तो यहाँ पर भी वनस्तगफिरुका, या हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं वनस्तगफिरुक वनुमिनु बिका. फिर यहाँ पर वही मसला है वनुमिनु बिक, तुम्ही पर हम ईमान लाते हैं. वनतवक्कलु अलैक वनतवक्कलु अलैक वनुस्नी अलैकल खैर, या आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं वनुस्नी, ये शीन नहीं है ये सा है. वनुस्नी अलैकल खैर वनश्कुरुक वला नकफुरुक. तो हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं वनश्कुरुक वला नकफुरुक वनख्लाउ वनत्रुकु मन यफ्जुरुक. इसके बाद इसका आखिरी अगला हिस्सा अल्लाहुम्मा इय्याक نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى. यहाँ पर खड़ी जबर आ गई तो हमने इसको लंबा करके पढ़ना है ونسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ناظرین محترم یہاں تک تھی اس کی تلاوت. ہم نے اس کی جو تلاوت ہے وہ کاٹ کاٹ کے پڑھی ہے چھوٹا چھوٹا کر کے, اور اگر انشاءاللہ اس کو آپ اس طرح کر لیں, جو ناظرین کرام سب کا لیول ایک جیسا نہیں ہے, تو آپ اس کو بجائے اس کے کہ پورا پڑھ دیں آپ اس کو کاٹ کاٹ کر بھی پڑھ سکتے ہیں اور اس کے معانی جو ہے اس میں تبدیلی نہیں آئے گی. چونکہ ابھی کالز کا سلسلہ شروع ہوگا تو آپ کالز کر کے انشاءاللہ تو اس کو سنا سکتے ہیں. تو لیکن میں نے آپ سے عرض کی کہ آپ اسے پڑھیں اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک, ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں اور ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک, ایسے بھی کر کے آپ انشاءاللہ پڑھ سکتے ہیں. تو آئیے کال شروع کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام, کیسے ہو؟ جی الحمد للہ, آپ ٹھیک ہیں جی؟ اللہ کے مرضی ہے, ماشاء اللہ. جی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت سے. دعائے قنوت انشاءاللہ پڑھنی ہے جی, دعائے قنوت آج پڑھنی ہے. اوکے اوکے جی. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نفرك ونحلق ونترك من يفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونحلد رحمتك ونخشى عذابك ماشاء اللہ.
جزاکم اللہ خیرن، اللہ تعالیٰ پڑھنا آپ کا قبول منظور فرمائے. یہ تھا ونحفدو، یہاں پر ہا ہے تو اس کو انشاءاللہ آپ تصحیح کر لیں. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے استاد؟ الحمدللہ. یہ اوکے، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. میرا بیٹی بھی پڑھے. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونحلو ونترک من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد إليك نسعى ونفقد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. اس کو لمبا کر دیں شین کو. ونخشى ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. How are you استاد؟ الحمد للہ. How are you؟ الحمد للہ I'm fine. Okay ماشاء اللہ. Let's begin بإذن اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك. Yeah, we're gonna stretch. إنا نستعينك. إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونفد ونرجو رحمتك. وإليك نسعى ونحفد. وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیر. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایکسیپٹ یور ریسائٹیشن آن یور ممس. تو دوز ہو نو دس دعا یو کین اسٹارٹ لرننگ ناؤ میننگز آف اٹ اینڈ یو ول انجوائے ایون مور. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ؟ الحمد للہ. جی آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے. ماشاء اللہ. جی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إنا نستعينك. ہاں جی، یہ إنا لمبا ہوگا. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونترك نترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. الله تعالى پڑھنا آپ کا قبول منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کیا حال ہے؟ جی ٹھیک ہے جی شکر الحمدللہ. ماشاء اللہ. جی ابتدا کیجیے. جی سکرین کے اوپر دکھائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل إليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ولا یہ جو ہے نا ونشكرك ولا تھوڑا سا اس کو لمبا کر دیں.
ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. یہ تو تھا آخری لفظ ہے بالحق، قاف موٹا قاف جو ہے دو نقطوں والا، تو تھوڑا سا اس کو تصحیح کر لیں، باقی ماشاءاللہ ٹھیک تھی. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ، ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ. آر یو انجوائنگ ہالیڈیز؟ یس. اوکے، الحمدللہ. اوکے، ٹوڈے وی کین ریڈ دعائے قنوت. Yes. Okay. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa tawakkalu alayka wa nus ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يحجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض ونزج ونرجو رحمتك ونخفض ونزج رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ما شاء الله، very impressive. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you for this. And through your voice, so many other young children are listening. So inshallah, they will have encouraged as well to learn this dua. So may Allah ta'ala reward you and your parents, and I always like to hear a young voice. Jazakumullah khairan. Next call lete hain. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hafiz sahab, aap kaise hain? Ji alhamdulillah, aap theek hain? MashaAllah, theek hoon. MashaAllah. Ji. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. There's nothing on the screen. Ji, can you see now? Yes. Allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka al-khayra wa nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhlau wa natruku man yafjaruk اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار الملحق. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا اپنی برگاہ میں قبول و منظور فرمائے. بالکفاری ملحق، باقی ماشاء اللہ زبردستی. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم استاد، آپ کیسے ہیں؟ السلام جی، الحمد للہ. آپ کی دعا آپ ٹھیک ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، ٹھیک ہوں میں. ماشاء اللہ جی. ابھی سامنے نہیں آیا استاد. جی ابھی آئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونصلي عليك الخير خيرا ونشكرك ولا نقولك ونخلعه ونترك من يبدروك اللهم إياك نعبد. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونكرمك. ہاں جی شین کو تھوڑا لمبا کر دیں. ونخشا عذابک ان عذابک بالکفار ملحق. ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرا. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. بالکل ٹھیک تھا ناظرین کرام. ابھی تک جنہوں نے دعائے قنوت سنائی ہے جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ آپ اس کو اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک اس کو کاٹ کاٹ کے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں چونکہ اس کے معنی جو ہیں میننگز جو ہیں اس کے وہ پورے ہو جاتے ہیں اور اس کو مکمل ایک سانس پہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك تو اس طرح بھی آپ اس کو انشاءاللہ پڑھ سکتے ہیں. لیکن زیادہ اس کی توجہ جو ہے چونکہ ہم نے وہاں پر روکنا ہے اس کو جہاں پر اس کے معنی مکمل ہوں. تو چونکہ ابھی بریک کا ٹائم ہونے والا ہے بریک کے بعد انشاءاللہ ہم کالز کا سلسلہ جاری ہوگا اور یہ دعا قنوت اس کی بڑی اہمیت ہے. بہت سی احادیث کرام احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کا ذکر ہے تو لہٰذا آپ اس کو لازمی یاد کریں. کچھ مجبوری کی وجہ ہو اور جب تک یاد نہ ہو تو پھر تو مسائل اور ہیں. کوئی اور اس کی آلٹرنیٹیو دعا آپ اس وقت تک پڑھ سکتے ہیں جب تک آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہوتی. تو اسی لیے اس کو یاد کرنا چاہیے, اس میں بڑی برکات ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم, ہم اپنی نشست اپنے پروگرام قرآن و مجید سیکھیے کی دوسری نشست میں حاضر ہیں اور الحمدللہ تعالی بریک سے پہلے بہت سے کالر نے پڑھنے کی سعادت حاصل کی. اور آج کا جو ہمارا سبق ہے جس پر ہم تجوید کی پریکٹس بھی کر رہے ہیں جس کو سیکھنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں وہ ہے دعائے قنوت. تو چونکہ انشاءاللہ ابھی کالرز بھی ہمارے ساتھ ہیں تو ڈائریکٹلی ہم ان کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہو بیٹا؟ الحمدللہ جی آپ ٹھیک ہیں؟ الحمد للہ. دعا میں یاد رکھنا. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو خیریت ہے؟ جی جی شروع کرتی ہوں. جی بسم اللہ. اسکرین پہ آئی نہیں ابھی تک. جی نہیں آئی. جی آئی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إنا نستعينك ونؤمن بك. ہاں جی پھر ابتدا کر لیں. اللهم إنا نستعينك نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك
ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونحلو ونترك من يحجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك یہ جو ان ہے اس کو ہم نے لمبا نہیں کرنا ان عذابك ان عذابك ٹھیک ہے بالکفار بال ہاں جی یہ ہوگا بالکفاری جی پوری دکھائی نہیں دے رہا ہے پتر جی بالکفاری ملحق ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے بہت ہی اچھا آپ نے اس کو روک روک کے پڑھا ہے دیٹس دا بیسٹ وے از ریلی گڈ نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم آپ کی باری ہے بولا جی میری آواز سنائی دے وعلیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ کیا حال ہے جی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہے شریف جی الحمدللہ ماشاء اللہ جی میں دعا قنوت پڑھوں گی جی بالکل ابتدا کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرن ایک تو بڑی خوشی ہوئی آپ کی آواز سن کے اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے لمبی زندگی دے اور دعا بھی ماشاء اللہ بہت ہی صاف کر کے آپ نے پڑھی ہے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے
نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے جی شکر الحمدللہ. آپ جی؟ الحمدللہ اللہ کا شکر. جی بسم اللہ کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ان نستعینک. ہاں جی یہ جو پہلا انا ہوگا یہ لمبا ہوگا. اللہم ان نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نغفر ولا نخلع ونترک من یفجرک. اللهم إياك نعبد ولاك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونفيد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. یہاں پر میں ایک چیز عرض کرنا چاہتا ہوں. چونکہ ہم نے شروع میں بچپن سے یہ دعا یاد کی ہوتی ہے تو کبھی کبھی زبان پر ایسے الفاظ کی عادت پڑ جاتی ہے تو اس عادت سے ہو سکتا ہے کچھ غلطی ہو ہمارے الفاظ میں. تو سب سے بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ اس کو کاٹ کاٹ کے ایک ایک لفظ پر غور کر کر کے تو قرآن و مجید کی بھی سیکھنے کی کوشش کی جائے اور دعاؤں کو بھی, تو اس سے بڑی آسانی ہوتی ہے. تو امید ہے آپ انشاءاللہ اس پر بھی غور کریں گے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. I'm fine. How are you? الحمدللہ I'm good. How are you? الحمدللہ. After me is okay if my mom reads. Yeah, why not, انشاءاللہ. جزاک اللہ. وعلیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجر. اللهم نريد again ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. Yeah, mashallah. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum. Ji, wa alaikum assalam. Ji, kya hal hai ji? Theek hai? Alhamdulillah, aap kaise hain? Alhamdulillah, Allah ka shukr. Ji, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk. Wa nusni 'alaykal khair. ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. جزاکم اللہ خیر. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آپ نے بھی بہت اچھا پڑھا ہے اور آپ کے بیٹے نے بھی ماشاء اللہ, اور یہ لگتا ہے آپ نے جتنا اس پر ٹائم انویسٹ کیا ہے. تو ہی ریڈ ویری گڈ. ہی ہیز اے ریئلی نائس میلڈی ان ہز وائس اینڈ آئی وڈ ریکمینڈ دیٹ ہی شوڈ لرن دا میننگز آف اٹ. اٹ ول بی مور بینیفیشل ان شاء اللہ. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
علیکم السلام رحمت اللہ وبرکاتہ. بابا آپ کیسا ہے؟ الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ہے. دعا کرنا بیٹا, میں آپ کو جو بھی دیکھتا ہوں بیٹا میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے بیٹا. میں بھی آپ کی آواز سن کے اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے قرآن کی برکت سے ہمیشہ ہر قسم کی مشکلات سے محفوظ فرمائے. آمین بابا, آمین بابا. جی بسم اللہ. اوکے فوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفزرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ماشاء اللہ. السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور آپ کو اس کی برکات سے مالا مال فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاؤ آر یو استاد؟ الحمد للہ ایم گڈ, ہاؤ آر یو؟ الحمد للہ استاد. دعا فرما استاد. مے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایکسیپٹ یو اینڈ کیپ یو سیف فار ایور. جی استاد. جی بسم اللہ. انشاء اللہ استاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایکسیپٹ یور سٹیشن اینڈ آئی آلسو ریکمینڈ ان شاء اللہ لرن دا میننگز آف اٹ اینڈ یو ول انجوائے ایون مور. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے الحمد للہ. قاری صاحب ٹھیک ہو؟ جی جی اللہ کا شکر. آپ کی دعا. آپ آج آپ نے کوئی رول بتایا تھا شروع میں؟ جی اس دعا قنوت پہ ہی جو جو عمومی غلطیاں آ رہی ہیں نا لوگوں کی, مثلاً ایسے ہوتا ہے اللہم انا نستعینک, تو اس کو لمبا کر کے اسی قسم کی. جی مجھے پتا, انشاءاللہ میں ریڈ کرتی ہوں. انشاءاللہ. جی بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونعفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. الله تعالى پڑھنا آپ کی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ایسے ہی تھا اللهم إنا نستعينك ونستغفرك, تو اس کو ایسے پڑھ سکتے ہیں اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك. یہ تھی تھوڑے کچھ رول جو ہم نے ڈسکس کیے تھے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ ماشاء اللہ اللہ کا شکر. جی بسم اللہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلو ونترك من يغفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك ونسعى پھر اسے پڑھیں وإليک کہاں سے جی نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفر ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرن. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ٹھیک تھا ماشاء اللہ, تھوڑی سی اسپیڈ آہستہ کر لیں تو باقی الحمدللہ دعا صحیح تھی. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیا حال ہے؟ جی ٹھیک ہے الحمدللہ. آپ کیسے ہیں قاری صاحب؟ جی اللہ کا شکر, آپ کی دعا. قاری صاحب دوسرے قاری صاحب کے ادھر گئے, قاری نیاز صاحب بھی بیمار تو نہیں ہو گئے کہیں؟ نہیں الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے وہ ٹھیک ہیں. اور چونکہ یہ کرونا وائرس کی وجہ سے زیادہ تر گھروں میں ہی ہوتا ہے, اس وجہ سے اس ہفتے سے نہیں آ رہے نا, تو میں سوچی آپ پوچھ لوں کہ شاید پتہ نہیں کہیں. اللہ خیر کرے. نہیں اللہ تعالیٰ ان کو لمبی صحت دے اور اچھی صحت دے, بالکل ٹھیک ہے. شکر ہے شکر ہے الحمدللہ, پتہ تو چل گیا نا. جی جی نہیں یہ ماشاء اللہ آپ کا ان سے محبت ہے, اللہ تعالیٰ اس کو. ہاں نہیں ہم لوگ پتہ ہے کوئی بھی ہو مس ہو جائے تو پھر ہمیں ہوتا ہے نا, کیونکہ ہم لائف ان کو دیکھتے ہیں پڑھتے ہیں ان سے تو پھر فکر ہوتی ہے نا. یہ الحمد للہ اللہ تعالیٰ یہ رشتہ ہمارا قائم رکھے. الحمد للہ الحمد للہ ان شاء اللہ. بسم اللہ ابتدا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیر, بہت ہی اچھی تلاوت کی آپ نے, اللہ تعالیٰ آپ کی قرآت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ شکر اللہ کا. آپ کو آج زبانی سننا چاہیے تھا. ہاں یہ بھی ٹھیک ہے, کیونکہ یہ سب لوگ نماز میں پڑھتے ہیں نا. جی جی جی. تو پھر پتا چلتا کہ کون سی غلطی ہم کرتے ہیں, ویسے دیکھ دیکھ کے تو سبھی پڑھ لیتے ہیں نا. یہ بھی بڑی اچھی تجویز تھی. سب کا زبانی نیکسٹ ویک کو سننا سب سے. اچھا چلیں نیکسٹ ٹائم ایسے کر لیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي. اللهم إياك نعبد. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ما شاء الله جزاكم الله خيرا.
اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور آپ نے صحیح بات کی طرف توجہ دلائی ہے, چونکہ دعا زبانی پڑھنی پڑتی ہے, تو اسی لیے انشاءاللہ ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ ایک راہ دکھائی جائے. تو ابھی جو ناظرین پڑھ رہے ہیں, جو سن رہے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں پروگرام کو, انشاءاللہ آپ پہلے تو اس کی پریکٹس کریں اور بعد میں زبانی جو ہے انشاءاللہ اپنے آپ کو تیار کر کے تاکہ نماز کے لیے آپ تیار ہو جائیں. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ. جی کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے الحمد للہ. آپ کیسے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. جی بسم اللہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک و نستغفرک و نؤمن بک و نتوکل علیک و نثنی علیک الخیر ونشكرك ولا نكفرك ونحلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نصع ونحفد ونحفد ونرجو جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی جی آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی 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 بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک وَنَسْتَغْفِرُكَ وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ. سکرین پر نہیں آئی رہی. جی ابھی دکھائی دے رہی؟ نہیں نہیں ابھی نہیں دے رہی. وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ. وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ. جی سکرین پر آپ کو دکھائی دے رہی ہے یا نہیں؟ نہیں نہیں ابھی دے. جی وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنُثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ وَنَشْكُرُكَ وَلَا نَكْفُرُكَ وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ. اللہم اِیَّاکَ نَعْبُدُ وَلَكَ نُصَلِّي وَنَسْجُدُ وَعَلَيْكَ نَسْعَى وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقٌ. ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرا. اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ناظرین محترم الحمدللہ چونکہ ابھی ٹائم اختتام پر ہے ہمارا پروگرام, تو الحمدللہ آج ہم نے دعائے قنوت پر پریکٹس کی. اور میری آپ سے گزارش ہے کہ اس پروگرام کو ریپیٹ بھی آئے گا, یوٹیوب پر بھی ہے, فیس بک پر بھی ہے, اس کو بار بار سنیں. اور دعائے قنوت انشاءاللہ سب سے پہلے تو اس کو آہستہ آہستہ کر کے جو اپنی ریکارڈنگ کر کے سن لیں تاکہ جو ہے انشاءاللہ آپ کی غلطیاں ٹھیک ہوں. اور پھر آپ اس کو زبانی یاد کریں, زبانی یاد کر کے تو پھر نماز کی طرف جائیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا اس دعا کے اتنے اچھے معنی ہیں کہ بندہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے جو بہت کچھ مانگ سکتا ہے. تو اسی لیے انشاءاللہ آپ اس کو یاد کریں. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں ہم جو ہے ایک نئے رولز کے ساتھ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, تو رمضان کے لیے سب سے اچھی تیاری یہ ہے کہ بندہ اس طرح اپنے آپ کو تیار کر دے. تو نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و حفاظت دے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.